अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ सामीन। आज की हमारी तहरीर का उन्वान है बरगद के दरख्त पर। वो अपनी सहेलियों के हमरा दूर से आती हुई दिखाई दे रही थी। यूनिफॉर्म में मलबूस, किताबें सीने से लगाए, बैग कंधे पर लटकाए, हंसती मुस्कुराती छुट्टी के वक्त इस रास्ते से गुजरती और मैं रोज इस जगह इसका इंतजार करता था। न जाने क्या नाम है इसका, मगर वो इस कदर खूबसूरत है कि बस जब मैंने उसको पहली मर्तबा देखा तो देखता ही रह गया। ऐसा नहीं है कि मेरे इलाके में, मेरी कौम में खूबसूरत औरतों की कमी है, मगर दिल जिस पर आ जाए, और मेरा दिल इस पर पूरी तरह आ चुका था। बातें करते करते उसने अचानक मेरी जानब देखा। मैं आड़ में हो गया, हालांकि मैं जानता था मैं जहां हूं मुझको नहीं देख पाएगी, मगर मैं हरगिज नहीं चाहता था कि अभी वो मुझको देखे, मेरे बारे में कुछ भी जाने। मुझे मुनासिब वक्त का इंतजार था। अम्मी अम्मी कहाँ हैं आप? सबा ने घर में दाखिल होते ही शोर मचाना शुरू कर दिया। कौसर हाथ पोंछती हुई किचन से निकल आई। आ गई मेरी बेटी? जी हाँ, अब जल्दी से खाना निकाले, मुझे सख्त भूख लगी हुई है। अम्मी, रात को मेरी दोस्त फराह की सालगिरह है। सबा ने खाने की मेज पर इत्तला दी। सबा, मैंने तुम्हें पहले ही बताया था कि तुम्हारे अब्बू तुम्हारा रोज रोज घर से निकलना पसंद नहीं करते। अभी 2 दिन पहले तो तुम्हारा सारा ग्रुप शॉपिंग करने के लिए निकला हुआ था, कौसर ने कहा। क्या अम्मी? सबा ने हस्बे मामूल मुंह बना लिया। सब लड़कियां ही हैं, साथ जाएंगे साथ आ जाएंगे। मैं कुछ नहीं जानती, कौसर ने सफाई में कहा। अपने अब्बू से खुद इजाजत ले लेना। इनको तुम्हारा ना तो रोज रोज बाहर जाना पसंद है, ना इतनी रात को घर वापस आना। अब्बू जी, मेरे प्यारे अब्बू जी। सबा पीछे से आकर उनके गले से लटक गई। इशफाक साहब ने अखबार से सर उठाकर इसको देखा। जी, कोई नई फरमाइश? अब्बू जी, पर लाड काम के वक्त ही किया कहा जाता है। ओ मेरे प्यारे अब्बू, असल में आज मेरी दोस्त फरा, वही फरा यहाँ आगे ही रहती है, सबा ने वजाहत की। आज उसकी बर्थडे है, हम सब फ्रेंड्स इनवाइटेड हैं। ये बात है, इशफाक साहब गोए हुए। जी, तो आपसे जाने की परमिशन चाहिए और थोड़े से पैसे गिफ्ट के लिए, यानी 1000 रुपए। सबा ने बात खत्म की। इशफाक साहब कौसर पर तो खूब गरजते बरसते थे, मगर अकलौती बेटी की जिद के आगे हार जाते थे। ऐसा हमेशा ही होता था। चलो ठीक है बेटा, मगर जल्दी वापस आ जाना, हालात बिल्कुल ठीक नहीं है, खास तौर पर जवान लड़कियों के लिए। आखिरी जुमला उन्होंने अपने दिल में कहा था। मैं बेचैनी से शाम का इंतजार कर रही थी। मैंने सुबह इसकी गुफ्तगू सुन ली थी। आज उसको दावत पर जाना था। मैं उसके सज धज कर देखने को बेकरार था। आज से पहले मैंने हमेशा उसको कॉलेज के सफेद यूनिफॉर्म में ही देखा था। न जाने रंग इस पर कैसे लगते होंगे। मैं बेचैनी से शाम का मुंतजिर था। सबा कौसर इसको आवाजें देती अंदर आई, मगर ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी सबा को देखकर उनके माथे पर बल पड़ गए। ये तुमने क्या पहना हुआ है? स्याह जलमलाते लिबास में मलबूस सबा उनकी तरफ मुड़ी। मैक्सी है मामा जान, और क्या? वो इटलाई। ये तुम लाई कहाँ से हो? मैक्सी, जो कि इंतहाई गहरे गले वाली थी, इसकी आस्तीनें गायब थी। उस दिन जो शॉपिंग के लिए गए थे तो वहीं से लाई थी। सबा ने इंतहाई बेनियाजी से बालों में ब्रश फेरते हुए जवाब दिया। तुम ये बेहुदा कपड़े पहनकर हरगिज घर से बाहर नहीं निकलोगी। अगर तुम्हारे अब्बू ने देख लिया तो। अम्मी प्लीज, हर वक्त अब्बू का डराव ना दिया करें। उसने माँ की बात काट दी। अब आप दोनों के पुराने ख्यालात की वजह से मैं अपने शौक भी पूरे ना करूं। सब लड़कियां ऐसे ही कपड़े पहन रही हैं। सबा अपने दोस्तों के साथ घर से निकल गई, और इसके किसी दोस्त ने भी इसी तरह के कपड़े नहीं पहने थे। सब आम शलवार कमीज में मलबूस थी। कौसर माथे पर बल डाले इसे घूरती रह गई, मगर उनके बस में कुछ नहीं था। सबा इनकी उकलौती औलाद थी। लाड प्यार ने इसको बेहद बिगाड़ दिया था, और ये इन्हीं की बेजा हमायत थी जिसकी वजह से इशफाक भी इसको कुछ कहते घबराते थे। अपनी सारी झुंझलाहट वो कौसर पर निकाला करते थे। शुक्र है इस वक्त वो घर पर नहीं थे, वरना न जाने क्या होता। काश सबा जल्दी घर आ जाए और इशफाक की नजर पड़ने से पहले कपड़े बदल ले। उन्होंने दिल में दुआ की। कौसर की दुआ आज कबूल ना हुई। सबा न सिर्फ बहुत देर से लौटी, बल्कि दरवाजा भी इशफाक साहब ने ही खोला। सबा को देखकर मारे रंज के वो कुछ बोल ही ना सके। सबा के तो कोई अल्फाज ही ना थे। अब्बू जानी, सॉरी मैं लेट हो गई, बोलकर वो इटलाती हुई कमरे में चले गई। कौसर दिल में डर रही थी कि न जाने कितनी झाड़ पड़ने वाली है, मगर खिलाफ तवक्का इशफाक बिल्कुल खामोश थे। कौसर, जितनी जल्दी हो सके सबा के लिए कोई रिश्ता तलाश करो। सुबह नाश्ते के दौरान उन्होंने कहा। मैं जल्द अज जल्द इसके फर्ज से सबकदोश होना चाहता हूँ। वो तो अपनी बात कहकर आपस रवाना हो गए, मगर कौसर देर तक सोचती रही। ऐसा नहीं था कि हसीनों कम उम्र सबा के लिए रिश्तों की कमी थी, मगर वो मिडिल क्लास थे। सबा जितनी हसीन
اس سے کہیں اونچے اس کے خیالات تھے۔ وہ اکثر اوقات ماں کو بتاتی رہتی تھی کہ وہ بہت امیر، پڑھے لکھے اور بے حد ہینڈسم لڑکے سے شادی کرے گی، اور اگر لڑکے میں ان میں سے کوئی بھی ایک خوبی کم ہوئی تو پھر وہ ہرگز حامی نہیں بھرے گی۔ کوثر جانتی تھی کہ صبا ایسی ہی ہے، بے حد ضدی اور ہٹ درم۔ وہ آرام سے اپنے باپ کے سامنے بھی ڈٹ کر کھڑی ہو سکتی تھی۔ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کہاں سے آئے گا ایسا مکمل رشتہ؟ مختلف سوالوں نے اسے گھیر لیا۔ جب سے صبا کو اس دن تیار سیاہ لباس میں جلملاتے دیکھا تھا، میرا دل قابو میں نہ تھا۔ میں نے اپنے گھر والوں سے اس کے لیے بات کی۔ ہمارے ہاں باہر رشتے نہیں کیے جاتے، مگر میری ضد، میری محبت کے آگے سب ہار گیا اور مجھے اجازت دے دی۔ اب میں شدت سے اس وقت کا انتظار کر رہا تھا جب میں اپنی محبت کو اصل میں پالوں، حاصل کر لوں۔ صبا دروازے کو دھاڑ سے کھول کر کوثر اندر داخل ہوئی۔ تم کو کوئی احساس ہے؟ اف، کیا ہے امی؟ کیا پرابلم ہو گئی؟ اب وہ بدتمیزی سے گویا ہوئی۔ پرابلم؟ تم کو نہیں پتا تمہارے ابو کی طبیعت کتنی خراب ہے، اور یہ دونوں وقت مل رہے ہیں، مغرب کی اذانیں ہو رہی ہیں، تم نے کتنی تیز گانے لگائے ہوئے ہیں۔ اف امی، ابو کو بخار ہی تو ہے، ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس نے بے نیازی دکھائی۔ اور یہ آج آپ کو مولانی بننے کا خیال کیوں آ گیا؟ صبا، کوثر کچھ بول ہی نہ سکی۔ تم کس قدر بدتمیز ہو گئی ہو۔ امی پلیز فون نہ کریں، جائیں ابو کے پاس جا کر بیٹھیں، وہ بیمار ہیں بقول آپ کے۔ آخری جملہ صبا نے آہستہ سے کہا، مگر کوثر نے سن لیا تھا۔ خدا ہی تمہیں ہدایت دے۔ کوثر کمرے سے نکل آئی۔ صبا نے میوزک آہستہ نہیں کیا۔ یہ کیا ہے؟ کوثر کچھ بول ہی نہ سکی۔ گہری سرخ ساڑی میں ملبوس صبا بال کھولے، سرخ لپسٹک لگائے پری لگ رہی تھی۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ اس نے داد چاہی۔ واہیات، انہوں نے جل کر کہا۔ سارا خاندان وہاں جمع ہوگا، کیا کہیں گے سب؟ ہمارا ایسا ماحول، اور پھر اس طرح سارا پیٹ نظر آ رہا ہے۔ مجھے کسی کی پرواہ نہیں، صبا نے ٹھنک کر کہا۔ اگر ساڑی نہیں باندھنے دیں گی تو میں جاؤں گی ہی نہیں۔ نہ جاؤ، زیادہ بہتر ہے، کوثر نے جل کر کہا۔ اس حلیے میں تمہیں لے کر جا کر باتیں سننے سے بہتر ہے کہ تم گھر پر ہی رہو۔ تمہارے ابو تو میری جان ہی نکال لیں گے، پہلے ہی وہ تمہاری حرکتوں پر کڑتے رہتے ہیں۔ امی ایک بات کہوں، مجھے لگنے لگا ہے آپ مجھ سے جلتی ہیں۔ میں اس قدر حسین، لمبی، گوری، ہر کوئی کہنے لگا ہے کہ میں آپ دونوں کی اولاد نہیں لگتی، جب یہ بہانے سے مجھ کو تیار ہونے سے روکنے لگی ہیں۔ صبا مذاق ہرگز نہیں کر رہی تھی۔ کوثر آنکھیں پھاڑے اس کو دیکھتی رہ گئی، ان سے کوئی جواب تک نہ بن پڑا۔ صبا اس حد پر آ چکی تھی، ان کو اندازہ نہیں تھا۔ اپنے شدید حسن کے احساس نے اس کو جیسے بانس پر چڑھا دیا تھا۔ کوثر اور اشفاق اس دن واقعی میں صبا کو گھر پر چھوڑ گئے۔ کوثر نے تو اس سے بات تک نہ کی، بس آہستگی سے دروازہ بند کرنے کو کہہ دیا۔ صبا جیسے غصے میں آگ بگولا ہو رہی تھی۔ اس کے خوبصورت رخسار اس کی ساڑی کے ہم رنگ ہو رہے تھے۔ خاندان کی اس شادی کا وہ کب سے انتظار کر رہی تھی۔ آخر ایسا کیا ہے ان کپڑوں میں؟ ٹی وی پر، فلموں میں تو ساری لڑکیاں اسی طرح کے کپڑے پہنتی ہیں۔ ان کی مائیں تو ان کو کچھ نہیں کہتی۔ امی سچ میں مجھ سے جلنے لگی ہیں۔ کم عمر دماغ کی رسائی بس یہیں تک تھی۔ وہ پیر پٹکتے ہوئے آنے کے سامنے آ کھڑی ہوئی، اپنے عکس پر نظر پڑتی ہی جیسے اس کا سارا غصہ ہوا ہو گیا۔ لال سرخ ساڑی، سلیو لیس بلاؤز جس میں سے آدھا پیٹ چمک رہا تھا، کالے گھنے بال شانوں پر بکھرے ہوئے تھے، گہری سرخ لپسٹک اس سے اپنے ہی اوپر نظر نہ ہٹائی گئی۔ امی ابو کو تو رات دیر ہو جائے گی آتے آتے، وہ سوچنے لگی۔ کیا کروں؟ چلو فرا کی طرف چلتی ہوں، آخر اتنی محنت سے تیار ہوئی ہوں، کسی سے تو داد وصول کروں۔ ڈھیر سارا پرفیوم اپنے اوپر اسپرے کر کے وہ اسی حلیے میں باہر نکل آئی۔ میری سانسوں نے کسی تیز ترین خوشبو کو محسوس کر لیا تھا اور میری آنکھیں پوری طرح کھل گئی تھیں۔ میں نے سامنے دیکھا، وہ بالکل وہی، اکیلی، تنہا، اٹلا کر چلتی، لمبے کھلے بال، کھلا آسمان، ستاروں تلے، تیز خوشبو، سرخ رنگ، یہ تمام چیزیں مجھے کتنی متوجہ کرتی ہیں۔ وہ مجھے اپنی طرف کھینچ رہی تھی، دیوانہ کر رہی تھی، بے بس کر رہی تھی۔ میں بے ساختہ اس کی طرف جھکا، اور صبا کو نہ تو رات کے اندھیرے سے کوئی خوف محسوس ہو رہا تھا، نہ اپنے اکیلے پن سے۔ جوانی ویسے ہی بہت بے خوف ہوتی ہے۔ چند گلیوں کے پار ہی تو فراح کا گھر ہے، اس نے سوچا تھا۔ امی ابو کے آنے سے پہلے ہی لوٹ آؤں گی، اور اگر دیر ہو بھی گئی تو میری بلا سے آخر کیوں چھوڑ کر گئے مجھے اکیلا؟ بدتمیزی سے سوچتے ہوئے اچانک اس کی نظر راستے میں پڑتے پرانے برگد کے درخت پر پڑ گئی، اور اس کے گلے سے بھیانک چیخ برآمد ہوئی۔ میں نے اس کو آرام سے چند لمحے میں اوپر کھینچ لیا۔ اس کے ساتھ کوئی رکاوٹ، کوئی حصار نہ تھا جو مجھے روک سکتا۔ پر اسرار میں اس کو اپنے ساتھ لے آیا، اس درخت پر، اس قدیم پر اسرار برگد کے درخت پر جہاں میرا گھر ہے۔ اس کی ہر شاخ پر کوئی نہ کوئی آباد ہے، میرے خاندان کا، میری قوم کا۔ اب آپ سمجھے میں کون ہوں۔
شکریہ. امید ہے آپ کو ہماری تحریر پسند آئی ہوگی. مزید تحریر کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں. شکریہ.